والليلم هي زلف محمد كترنم والشمس مرخسار يا احمد كترنم والفجر مه صبح رسالت کی بشارات والعصر مه دور نبوت کی بشارات ہر پھول مه روی مدینہ کا تبسم شاخوں کے لجک میں قد آقا کا تکلم اللہ اکبر یاسین سے مولا نے کبھی اس کو پکارا حمیم کبھی ارکب توسین اشارہ یہ رمز ہے کچھ عاشق معشوق کی مابین سمجھا ہے جنہیں خلق میں ایک سرور کونین والنجم میں ہے والنجم میں ہے برق نگاہ اس کے نمودار والارض میں بھی صبر و تحمل کے ہیں آثار قرآن عجب شیشہ یہ ایک معجزہ بھی ہے نومن کو یہی فخر کے وہ مصطفی ہے ہم سب کو یہی فخر کے ہم مصطفی ہے اللہ اکبر بولیں